अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम उर्दू लुग़त को पढ़ने के बारे में चंद हिदायत बयान करेंगे और फिर अगर मौका मिला तो कुछ उर्दू अल्फाज जो हैं उनके बारे में भी तफसील बयान करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, जैसे मुख्तलिफ़ मज़ामीन में कुछ ख़ास टर्मिनोलॉजीज़ होती हैं, यानी इस्तिलाहात होती हैं, इसी तरह उर्दू लुग़त को पढ़ने के लिए भी कुछ इस्तिलाहात होती हैं जिनका जानना तुलबा के लिए और उर्दू ज़बान व अदब के शायकीन के लिए ज़रूरी है। उर्दू ज़ुबान में मुख्तलिफ़ अल्फाज और उनके मानी और उनका माख़ज़ और मंबा और दीगर जो हैं वो तफसीलात जानने के लिए हम उर्दू लुग़त का इस्तेमाल करते हैं और उर्दू लुग़त को पढ़ने के लिए माहिरीन ने कुछ असूल और कुछ इशारात जो हैं वो तय कर रखे हैं। तो सबसे पहले हम उन्हें जानते हैं कि ये इशारात जो हैं ये क्या हैं और उनकी तफसील क्या है। तो नाज़रीन मोहतरम, अगर किसी लफ्ज़ के आगे गोल है लिखी हो तो इससे मुराद ये है कि वो लफ्ज़ हिंदी ज़ुबान का है। यहाँ ये अर्ज़ कर दूँ मैं कि उर्दू ज़ुबान चूँकि बहुत सी ज़ुबानों से मिलकर बनी है और ये एक मजमुआ है मुख्तलिफ़ ज़बानों का, इसलिए इसमें उन अल्फाज के बारे में बता दिया जाता है लुग़त में कि ये कौन सी ज़ुबान से ये बुनियादी तौर पर अल्फाज लिए गए हैं। लिहाजा अगर किसी लफ्ज़ के आगे है लिखा हुआ है, ये गोल है तो इससे मुराद है कि ये हिंदी ज़बान का लफ्ज़ है। अगर किसी लफ्ज़ के आगे फ़े लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये फ़ारसी ज़ुबान से लफ्ज़ लिया गया है। अगर आइन लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये अरबी ज़ुबान से लिया गया है। और अगर उसके आगे अंग लिखा हुआ है, अलिफ नून गाफ अंग, यानी मुखफ़फ़ है, ये तमाम इशारात जो हैं ये मुखफ़फ़ हैं, मुखफ़फ़ात हैं, यानी एब्रीविएशंस हैं ये। अगर अलिफ नून गाफ अंग लिखा हुआ है तो इसका मतलब यह है कि वो लफ्ज़ अंग्रेज़ी ज़ुबान से लिया गया है। इसी तरह अगर ते लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि वो तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। अगर सीन लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि वो संस्कृत ज़ुबान का लफ्ज़ है। अगर इब्र लिखा हुआ है, आइन बे रे इब्र, तो इसका मतलब है कि वो लफ्ज़ इब्रानी ज़ुबान का है जो कि क़दीम ज़ुबान है। इसी तरह अगर पे रे लिखा हुआ है, पे रे, ये असल में पुर्तगाली का मुखफ़फ़ है, पुर्तगाली ज़ुबान, तो गोया ये पुर्तगाली ज़ुबान का लफ्ज़ होगा। और अगर ये वाव यू लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये लफ्ज़ यूनानी ज़ुबान का है। और अगर पे नून लिखा हुआ है तो इससे मुराद ये है कि ये लफ्ज़ पंजाबी ज़ुबान का है। इसके अलावा नाज़रीन, लफ्ज़ के हरकातो तलफ़्ज़ो मानी में उर्दू इस्तेमाल के अलावा असली ज़बान के हरकात को कौसैन में लिखा जाता है। इसी तरह अगर कोई लफ्ज़ जो है उसके आगे मीम ज़ाल लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि वो लफ्ज़ मुज़क्कर है ग्रामर के लिहाज से। इसी तरह अगर उसके आगे मीम वाव लिखा हुआ है, मीम वाव मू, तो इसका मतलब है कि वो लफ्ज़ मुअन्नस है। अगर उसके आगे लाम काफ लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि वो लखनऊ के अंदाज़े ज़बान से लिया गया है, लखनऊ के मुहावरे से उसको लिया गया है। और अगर उस लफ्ज़ के आगे आइन वाव लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि वो लफ्ज़ जो है वो औरत या बेगमाती या ज़नानी बात है वो, ठीक है, औरतों के इस्तेमाल में होता है, औरतों की गुफ्तगू में होता है। और अगर उसके आगे आइन वाव अलिफ अवा लिखा हो तो इसका मतलब है कि वो अवाम के इस्तेमाल का लफ्ज़ है, अवाम उससे ज़्यादातर इस्तेमाल करती है।
اسی طرح اگر کسی لفظ کے آگے با اضا لکھا ہو، بے ہے با اور الف زواد الف حمزہ، با اضا لکھا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ با اضافت فارسی اسی طرح، اور بے اضا اگر لکھا ہو تو اس کا مطلب ہے بے اضافت فارسی کا یہ مخفف ہے۔ اسی طرح ناظرین، اگر چھوٹی سی ڈیش یا تھوڑی سی بڑی ڈیش لگا کر اس نشان، یعنی یہ جو نشان ڈیش کا میں نے بولا ہے، چھوٹا سا نشان ہو ڈیش کا یا تھوڑی سی بڑی ڈیش ہو، تو اس ڈیش کے نشان کے اوپر اور نیچے کے الفاظ، بعض لفظوں کے آگے ایک ڈیش لگا کر اس کے اوپر بھی لکھا ہوتا ہے، نیچے بھی لکھا ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بطور بدل، یعنی دونوں طرح سے یہ لفظ استعمال ہو سکتا ہے۔ مثال اس کی یوں سمجھیے، جیسے ہم کہیں نصیب کا ستارہ، ٹھیک ہے، تو اب نصیب کا ستارہ جو ہے اس کو نصیب کا تارہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو اب نصیب کا لکھنے کے بعد آگے ڈیش لگائی جائے گی اور ڈیش کے اوپر تے الف تا لکھا جائے گا اور نیچے سین تے الف ستا لکھا جائے گا، یعنی اوپر تا ہے نیچے ستا ہے اور آگے رے ہے راہ لکھا ہوا ہے۔ تو اس کو پڑھیں گے تو وہ دو طرح سے پڑھا جائے گا، تارہ بھی پڑھا جائے گا اگر اوپر والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے، اور اگر نیچے والے سے ملا کر پڑھیں گے تو پھر وہ ستارہ پڑھا جائے گا۔ تو گویا نصیب کا ستارہ بھی ٹھیک ہے اور نصیب کا تارہ بھی ٹھیک ہے۔ تو یہ ڈیش کی علامت اس طرح سے استعمال کی جائے گی۔ اسی طرح قوسین لگائی جاتی ہیں جسے ہم انگریزی میں بریکٹ کہتے ہیں، اس میں لکھے ہوئے حرف یا لفظ کا مطلب یہ ہے کہ اس اضافہ کے ساتھ بھی اس کو بولا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جیسے ہم کہیں مردے پر جیسے 100 من، آگے قوسین کے آگے اندر لکھا ہو مٹی اور اس کے بعد لکھا ہو ویسے 1000 من، تو اس کو یوں پڑھیں گے کہ مردے پہ جیسے 100 من مٹی ویسے 1000 من، اور اس بریکٹ والے لفظ کو پڑھے بغیر بھی پڑھا جا سکتا ہے اسے، تو وہ پھر یوں پڑھا جائے گا مردے پر جیسے 100 من ویسے 1000 من۔ تو یعنی یہاں پر مٹی جو ہے وہ انڈرسٹوڈ ہو جائے گا کہ یہاں وہ لفظ مٹی موجود ہے، پڑھیں یا نہ پڑھیں، ٹھیک ہے۔ یعنی کچھ لوگ یا کبھی یہ محاورہ مٹی کے بغیر بھی یعنی بول لیتے ہیں، مٹی لفظ کے بغیر بھی بولا جاتا ہے، تو ایسے میں یہ لفظ پھر جو ہوتا ہے وہ واوین یعنی قوسین یعنی بریکٹ کے اندر اسے لکھا جائے گا۔ اسی طرح کبھی کبھی لکھا ہوتا ہے دیکھیے سواد فلاں، سواد لکھا ہوتا ہے خالی۔ اب سواد کا کیا مطلب ہے؟ سواد سے مراد ہے صفحہ، یعنی اس صفحے یا مذکورہ لفظ کے ذیل میں اس کی سند ملے گی۔ سواد سے مراد ہے صفحہ، یعنی پیج نمبر مینشن کرنا ہو تو وہاں پر سواد لکھا جاتا ہے۔ اسی طرح جو ہے مؤلف لکھا ہوتا ہے، کسی کتاب کے جو رائٹر ہوتا ہے اس کے نام کے ساتھ لکھا ہوتا ہے مؤلف، میم واو کے اوپر حمزہ ہوتا ہے اور لام فے، اور لام کے اوپر تشدید بھی ہوتی ہے، تو اس کو پڑھا جاتا ہے مؤلف۔ تو مؤلف کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ کتاب اس صاحب نے مختلف کتابوں یعنی مختلف کتب سے کچھ مواد لے کر اس کو ترتیب دے کر یہ کتاب بنائی ہے، تو لہذا یہ ان صاحب کا نام ہے، تو ان صاحب کو کہتے ہیں مؤلف، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر مؤلف کی جگہ مصنف لکھا ہو، میم سواد نون فے مصنف، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کتاب جو ہے ان صاحب کی تخلیق ہے، انہوں نے خود سے لکھی ہے، یہ ان کی اپنی اختراع ہے، اپنی سوچ ہے اور اپنا خیال ہے جو انہوں نے اس کتاب میں لکھا ہے۔ اسی طرح اگر کسی کتاب اردو کی کتاب کے نیچے ٹائٹل پیج پر یعنی ان کا جو سر ورق ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے نور، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نور اللغات کو ہم ان شارٹ لکھتے ہیں نور۔ اسی طرح فرہنگ آصفیہ بھی ایک اردو کی بہت مستند جو ہے وہ لغت ہے، تو اس کے لیے جو مخفف ہے وہ ہم خالی فر استعمال کرتے ہیں، فر کا مطلب ہوتا ہے فرہنگ آصفیہ۔ اسی طرح بعض الفاظ پر 2 حرکتیں ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں طرح مستعمل ہے، ٹھیک ہے، یعنی دونوں طرح
اس کو پڑھ سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر لفظ ہے سمت اور اس کو سمت بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے, زبر لگا دیں تو سمت پڑھا جائے گا, زیر لگائیں گے تو سمت پڑھا جائے گا, یعنی اس سے مراد ہوتا ہے جانب یا طرف. تو یہ ناظرین محترم چند ایک ہم نے اشارات بیان کیے ہیں جو اردو لغت کو پڑھنے کے لیے کسی بھی اردو طالب علم یا اردو سے شغف رکھنے والے جو صاحبان ہیں ان کو ان تفصیلات کو اور ان اشارات کو جاننا ضروری ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا آج کا یہ لیکچر پسند آیا ہوگا اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں گے, ہمارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں گے تاکہ ہم آپ کی زندگی میں اچھی اچھی ویڈیوز شامل کرتے رہیں. تو ناظرین اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.